अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मोहम्मद सफला ख़ान की तरफ से आज इंटरनेशनल वुमेंस डे है और मैं इस वक्त नस्ट यूनिवर्सिटी में हूँ। आप ये देख रहे हैं, नस्ट यूनिवर्सिटी से मैं आपको ये इसकी जो है ये विशेस दे रहा हूँ इंटरनेशनल वुमेंस डे की। आज का जो वुमेंस डे है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है 2023 का, जिसमें जो है हमें बताना है कि जो वुमेंस है, ये जो औरत मार्च होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं वुमेंस से रिलेटेड जिनको जो है गलत तरीके से जो डिस्क्राइब किया जाता है मीडिया पे, सोशल मीडिया पे। तो मेरा ये मानना ये है कि हमें अपनी वुमेंस की जो मुश्किलात है, वुमेंस की जो प्रॉब्लम्स हैं, उन्हें हमें रिज़ॉल्व करना है, उन्हें हमें सॉल्व करना है। उनके इश्यूज़ जो हैं मैन से रिलेटेड और वुमेन से वुमेन के रिलेटेड इनको सॉल्व करना है, ताकि हम अपने मुल्क में जो है, अपने पूरी दुनिया में, धरती में जहाँ जहाँ भी वुमेंस हैं, स्पेशली पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, यानी कि हमारे साउथ एशिया में जहाँ भी हैं, तो उस सबको जो है हमें मुश्किलात से निकालना है। उनके साथ जो वायलेशन होता है, चाहे वो डोमेस्टिक लेवल पे हो, चाहे वो घरेलू तरीके से उनके हस्बैंड उनके साथ करें, उनके बच्चे करें, या फिर उनके साथ जॉब करते हैं, यानी चाहे वो बाहर यानी प्राइवेट जगहों पे काम करते हैं, उनके साथ वायलेशन हो, स्कूल कॉलेज जहाँ भी यूनिवर्सिटी में वो चलती हैं, या फिर वो रोड पे कहीं जाती हैं, बस स्टैंड पे कहीं होता है, या कहीं सी गली मोहल्ले में उन्हें छेड़ा जाता है, तो उसको हमें आज इंटरनेशनल वुमेंस डे पे एज अ मैन मैं जो है स्ट्रांगली कंडेम करता हूँ और ये चाहता हूँ कि हम कुछ ऐसा रूल बनाएं, कुछ ऐसी रेगुलेशन बनाएं इंटरनेशनल वुमेंस डे पे कि हर वुमेन जो है इसको स्ट्रेंथ दे सके और इसे इज़्ज़त बख्श सके, जिससे हमारी वुमेंस को जो है वो इज़्ज़त मिल सके, ताकि हम अपनी वुमेंस को वो चीज़ें दे सके जो उनको कभी मिल नहीं सकी। आज 2023 है, आज दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई और हम वहीं पे हैं। मॉडर्न वक्त आ चुका है, मॉडर्न दुनिया आ चुकी है। हमें अपने वक्त को, हमें अपने मुल्क को, हमें अपनी स्ट्रेंथ को जो है इज़्ज़त देनी पड़ेगी। हमें औरतों को, मैं यहाँ नस्ट यूनिवर्सिटी से इवन हूँ, तो मैं आपको बताऊँ यहाँ पे तकरीबन 20% आज तक जो है ये जो लड़कियां हैं ये इनरोल हो चुकी हैं ये पढ़ने के लिए, लेकिन जो 80% जो लड़कियां वो आज भी घर बैठी हुई हैं, जबकि 80% बॉयज़ जो हैं वो यहाँ पे इनरोल्ड हैं, 20% जो है लड़कियां हैं। तो ये जो चीज़ है ये हमें तोड़नी पड़ेगी और मैं इस वक्त सैल्यूट दूंगा सारी की सारी उन पेरेंट्स को, उन माँ बाप को जो अपनी बच्चियों को यहाँ ताकत बख्शते हैं, उन्हें पढ़ने के लिए भेजते हैं, और इसकी वजह से हमारा निज़ाम आज भी चल रहा है। और मेरी यही दुआ होगी कि अल्लाह ताला हमारे इंटरनेशनल डे को बहुत अच्छा गुजारे और इससे हमारा दुनिया, हमारा मुल्क जो है वो तरक्की करे। तो हैप्पी इंटरनेशनल वुमेंस डे। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो। और दूसरा चीज़ ये मैंने बतानी थी कि क्या है, वो बच्ची हो, क्या बूढ़ी हो, क्या जवान हो, इन सब ने मिल के जो है हमारे जो है हमें एजुकेशन दी, हमें पैदा हमें पैदा हमारी माँ ने किया, उसे बड़ा किया, फिर हमें पढ़ाया लिखाया, हमें बड़ा किया। उसके बाद जो ये सारी ताकत एक मेल डोमिनेंट होते हुए भी असल में वुमेन की जो डोमिनेंस है वो उसके किरदार में पोशीदा है, जो कि जब वो पढ़ाती है, बच्चे को लिखाती है, और जब उसके गम को छुपा के और वो कहती है मुझ पे अपने सारे गम दे दो, और उसको ज़िंदगी के एक नया जीने का मौका देती है एक आदमी को, स्पेशली मेल को, तो उस वक्त वुमेन की असल स्ट्रेंथ नज़र आती है। इसके अलावा जिस भी शोबे में देखें, औरतों को मैं आज देखता हूँ वुमेन पढ़ती हैं, लेकिन ये क्या करती हैं, नौकरियाँ करती हैं, शादियाँ नहीं करती, और अपने घर वालों को बेसिकली सपोर्ट देते हैं इकनॉमिक क्राइसिस की वजह से। ये भी बहुत बड़ी बात है। और अपनी होते हुए उनके मोहब्बतें उनके होते हुए उनकी तो वो शादियाँ नहीं करती, वो अपनी कॉम्प्रोमाइज़ करती। तो ऐसे सलूट है ऐसी लड़कियों को मेरी तरफ से। और ये चीज़ मैं यहाँ पे आपको अपने तजर्बे से, अपनी जितना मैंने ज़िंदगी में देखा है इसके होते हुए मैं आपको बता सकता हूँ। यहाँ पे बहुत कुछ जो है वो देखने को मिला और बहुत कुछ सीखने को मिला। यहाँ पे हमें पता चलता है कि बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो होती हैं जिनको हमें रोकना है, जिन्हें हमें ठीक करना है, जिससे हमें अपने इंटरनेशनल वुमेंस डे इसको हमें बेहतर करना है। अगर हम इसको बेहतर करेंगे तब हम अपनी ज़िंदगी को, हमारे जितने भी लोग यहाँ पे हर इदारे के हर लोग जो भी काम कर रहे हैं उसको जो है हमें इंटरनेशनल वुमेन डे से ही हमें मुंसलिक करना चाहिए। जो ये तो वुमेंस डे एक नाम है इंटरनेशनल वुमेंस डे का, असल चीज़ जो है वो वुमेन जो है वो हम सब में बसती हैं, क्योंकि हम सबको पैदा जो है वो पहले माँ ने की है। 9 महीने हम सब माँ के पेट में रहते हैं, उसके बाद ही हम सब मेल आते हैं, और हम अचानक से समझते हैं कि हम उनसे ज़्यादा बेहतर हैं। ऐसा तो कुछ नहीं है। असल में तो वो औरत है जिसका सब्र हमसे बड़ा है, जिसने हमें केयर की। एक दर्द कहते हैं जब एक माँ एक बच्चे को जन्म देती है तो वो एक मौत से गुजर के जन्म देती है। तो जितनी बार एक माँ अपने बच्चों को जन्म देती है वो हर बार मौत से गुजरती है। तो सलूट है उन माओं को जो बच्चे पैदा करती हैं, और जो ज़्यादा बच्चे जनते हैं उनको बहुत डबल सलूट है मेरी तरफ से। यहाँ नस्ट यूनिवर्सिटी से इंटरनेशनल वुमेंस डे पे 2023 में तो यही मेरी मैसेज है, यही मेरा ख्याल है कि हम सबको जो है मिल के चाहिए कि हम अपनी वुमेंस का ख्याल रखें, अपने आप को इंटरनेशनली जो है केयर करें, और अपनी वुमेंस का जो है वो इस तरह से करें कि हम अपनी वुमेंस को जो है वो केयर दे सकें, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है अपने मुल्क को बचा सकें और अपनी
ہر ایک بہت بڑا مسئلہ جو میں آج بتاؤں کہ کیا ہے کہ لڑکیوں کو مجبور کیا جاتا ہے چھوٹے گھروں میں نوکریاں کرنے کا، جس سے کیا ہوتا ہے جو وہاں پہ نوکری کرنے والے وہ ان سے جو ہیں تنگی ان کے ساتھ غلط استعمال ہونے کرتے، غلط طریقے کا انہیں یوز کرتے ہیں، جس سے وائلنس ہوتی ہے، اور وہ اپنے گھر والوں کو غربت کی وجہ سے بتا بھی نہیں سکتے۔ اس کو بھی ہم اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں، اس کو بھی منظر عام پہ آنا چاہیے، اسے بھی روکنا چاہیے، کیونکہ اگر یہ چیز رکے گی تو ہی ہم اپنی وومنس کو عزت دے سکیں گے، اپنی مشکلات کو دور کر سکیں گے، کیونکہ یہ جو چیز ہے اگر ہم نے یہ نہ کیا تو ہم کیسے جو ہے وہ آگے بڑھیں گے، اور ہمیں بچیوں کو پڑھانا ہے، انہی بچیوں کے ذریعے جو ہے آنے والا معاشرہ جو ہے یہ بہتر بن سکتا ہے۔ جب یہ بہتر بنے گا تو ہمارا ملک جو ہے بہتر ہوگا، ہماری زندگی بہتر ہوگی، اور ہمارے آنے والے جو لوگ ہیں، یہ جو ہیں جو بچے پیدا ہوں گے آنے والے، وہ پڑھے لکھے بچے ہوں گے، کیونکہ جب ایک ماں پڑھی لکھی ہوگی تو پورا ان کی پورے آنے والے جو جنریشن ہے وہ پڑھی لکھی ہوگی پیدا، کیونکہ ایک باپ، میں ہمیشہ کہتا ہوں باپ کا پڑھنا جو ہوتا ہے وہ ایک حد تک بچوں کو پڑھا سکتا ہے، لیکن اب ایک عورت پڑھی لکھی ہوتی ہے وہ اپنے بچوں کو اپنے تجربے سے، اپنی تعلیم سے جو ہے وہ پڑھا سکتی جو انہیں کوئی نہیں پڑھا سکتا۔ یہ جو میری سوچ ہے، یہ مجھے لگتا ہے آپ سب ایگری کریں گے، اور سب اس پہ کہیں گے انٹرنیشنل وومنس ڈے 2023 میں، اور میری یہ خیال ہے کہ ہم سب کو چاہیے، کہ ہم سب مردوں کو چاہیے کہ ہم سب کو احساس کریں، عورتوں کو انہیں بری نظر سے نہ دیکھیں، چونکہ وہ کل ہماری بیویاں بنتی ہیں، وہ ہماری بچوں کی ماں بنتی ہیں، ہم خود ان کی کوکھ میں جنم لیتے ہیں، 9 مہینے لیتے ہیں، اور تاکہ ہم اپنے اس معاشرے میں وومنس کو جو ہے وہ عزت دے سکیں، اور ان کو یہ بتا سکیں کہ جو ہے مسلم معاشرے میں جو عورتوں کی ڈبل ٹرپل زیادہ عزت ہے بنسبت ویسٹرن معاشرے کی، کیونکہ ہم میں جو ہماری تہذیب ہے، جو ہماری ٹریڈیشن ہے، جو ہمارا کلچر ہے، وہ ہمارا وومنس کا خیال رکھنے والا ہے، نہ کہ ان کی زندگی کو خراب کرنے والا ہے، کیونکہ اگر ہم ایسا کریں گے تو کل ہمارے آنے والی بھی وومنس کی جو زندگی ہے وہ بہتر ہوگی، اور جتنا ہم اس چیز کو ڈومیننس سے، اور جتنا زیادہ ہم اس چیز کو جو ہے بہتر کریں، اس طرح جو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرنیشنل کے جو وومنز ہیں جو جاب کرنے جاتی ہیں انہیں برا سمجھا جاتا ہے، اسی طرح نرسوں کو برا سمجھا جاتا ہے، اسی طرح جو کام اس کے علاوہ جو شوبز کی خواتین ہیں اور جو نیوز چینلز والی ہیں ان کو برا سمجھا جاتا ہے، تو نہیں، ایسا نہیں ہے، وہ بہت محنت سے کماتی ہیں، ان کی کوئی مجبوری ہے، یا پھر اگر وہ ایک جو غریب وومنز ہیں ان کے لیے ایک موٹیویشنل ایک سیمبل ہے، تو ہمیں انہیں عزت دینی چاہیے، ان کو بری نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ یہ اس سے کیا ہوگا، ہماری جو وومنز ہیں، ہماری جو اور خواتین، انہیں بھی طاقت ملے گی، وہ بھی آئیں گی، وہ بھی لڑیں گی، وہ بھی اس سے انٹرنیشنل دنیا میں جہاں پہ وومنس کی ایک چیز ہے، ان کو بھی ایکول اپرچونٹی۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو یہ انٹرنیشنل وومنس ڈے ہے نا، آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے مسلم ہم یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ عورت علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، یعنی کہ عورت کے اوپر بھی اتنا ہی فرض ہے جتنا کہ مرد کے اوپر فرض ہے، اس لیے ہمیں اپنی عورتوں کو برابری طور پہ علم کے لیے اجاگر کرنا چاہیے اور موٹیویٹ کریں تاکہ وہ پڑھیں، اور اگر اسی طرح بالکل آپ کو میں بتاؤں، ایون لکھا ہوا ہے کہ کیا ہے، چین جانا بھی پڑے تو عورتوں کو بھیجیں، یعنی کہ چین اس وقت تھا فار، یعنی کہ دور کے علاقہ، یعنی کہ اس وقت بھی، اور اس وقت وہ تھا بھی مسلمانوں کا علاقہ نہیں، غیر مسلم، یعنی کہ غیر مسلم ہو یا مسلمان، اسے علم حاصل کرنے میں مرد یا عورت کو کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ آج ہمیں انٹرنیشنل وومنس ڈے پہ یہ بھی میں ایجوکیٹ کرنا چاہتا ہوں اپنی پاکستان سے پورے کے پورے لوگوں کو، تو یہ ایک میسیج آ گیا۔ اور میں نے آپ کو بتانا، ووٹنگ رائٹس ہونا چاہیے، وومنس نکلیں، وہ اپنی مرضی سے چنیں کیا انہیں چننا ہے کیا نہیں چننا، اس کے علاوہ اپنا پہننا، اپنا اوڑھنا بچھونا جو ہے، وہ اپنی مرضی سے کپڑے وہ پہن سکتی ہیں، ایون وہ اپنی مرضی سے اپنا شوہر چن سکتی ہیں، اچھا چننا ہے، ان کو جو پسند ہے اسے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جی، جو کہ اسلام میں کہتے ہیں قبول ہے قبول ہے قبول ہے، جب ہم کہتے ہیں مطلب یہ ہے دل اور جان سے ایک بندہ قبول ہے تو شادی ہوتی ہے، اور اگر وہ قبول نہیں ہے تو وہ شادی جائز نہیں ہے، وہ صرف جو ہے مکاری ہے، وہ صرف ایک دھوکہ دہی ہے کہ پیسوں کے نام پہ کسی کو ٹارچر کر کے اسے قبول ہے کروایا جا رہا ہے، تو اس کو بھی یہ بھی وومن وائلیشن میں آتا ہے۔ یہ بھی آج ہمیں شادی کے دور پہ بھی ہمیں ایجوکیٹ کرنا ہے پاکستان کے معاشرے کو، تاکہ وہ اپنی بچیوں کو اجازت دیں، وہ اپنی مرضی سے اپنا شوہر چنیں اور اپنی پڑھائی کو چنیں، اپنی نوکری کو چنیں، اپنی پسند ناپسند پہننے کو چنیں، اسی کے ذریعے جو ہے ان کا اصل ٹیسٹ زندگی کا ہوگا۔ اگر ہم مانتے ہیں کہ ہم نے مرنے کے بعد قبر میں جواب دینا ہے، تو قبر کا جواب تب تک ہوگا جب تک بندے کو خود مختاری ہوگی، صحیح غلط تو تب فیصلہ ہوگا نا، کہ جب اس کے سامنے خود مختاری۔ میں اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں، آپ کے سامنے دودھ رکھی ہے اور آپ کے سامنے شراب رکھی ہے، اب آپ دودھ پینا چاہتے ہیں یا شراب پینا چاہتے ہیں، آپ کے ہاتھ میں، اس سے پتہ چلے گا آپ کس راستے پہ جانا چاہیے۔ اگر آپ کے سامنے دودھ ہی رکھا ہوا ہے تو آپ کو شراب کا پتہ ہی نہیں ہوگا، تو اب کیسے آپ میں یہ آپ کا کیسے امتحان ہوا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ شراب ہوتی کیا، اور آپ کو صرف دودھ کا پتہ، تب کیسے جب امتحان کے فیز سے نہیں گزرے؟ تو اس لیے دونوں چیزیں سامنے رکھنی چاہیے، جس کو جو پسند ہے وہ سے چنے اس کو، لیکن اسے صحیح اور غلط کے بارے میں آگاہی ضرور دیں۔ آگاہی دینے کے بعد اگر وہ بچہ یا بچی
خاص طور پہ لڑکیاں جو ہے اگر وہ آپ کا کہنا نہیں مانتی تو پھر ان کو چھوڑ دیں اور ان کے اللہ کو چھوڑ دیں. آپ سے قیامت میں نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے آگاہ نہیں کیا تھا. یہی ہمارا اجازت ہے اور یہی میں آپ کو بتانا. تو ہیپی انٹرنیشنل ڈے وومنس. تو اللہ حافظ میری طرف سے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر. اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے انٹرنیشنل وومنس ڈے پہ ہم سب کو جو ہے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اسی طرح ہم یہ بناتے رہیں اور اس سے کچھ سیکھیں, نہ کہ انٹرنیشنل وومنس ڈے کا غلط استعمال کریں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.